کوئی دنیا عطا ہمیں نہیں ہم تا تیرا ہو جو حاکم کو میسر یہ نظارہ تیرا یا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا کہہ اٹھے دے کہ بخشش میں یہ رتبہ تیرا کہ وہاں کیا جو دو کرم ہے شہ بتعا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا غور فرمائیں کتنے حسین انداز میں ہم مسلمانوں کا عقیدہ شاعر بیان کر رہے ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے اور ان جاننے والوں کے متعلق کہتے ہیں ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے خسرا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا خسرا عرش پہ اڑتا ہے فریرا اور شیخ نصیر کا انداز دیکھیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کہتے ہیں ناز و انداز والی کیفیت عرض کرتے ہیں کہ کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بحال یہی طفلی و جوانی کے گزارے محسال ہم دراز ہو گئے تھے تو کہتے ہیں اب بڑھاپے میں خدا را ہمیں یوں در سے نہ ٹال تیرے ٹکڑوں پہ پلے گئے ریکی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھا چھوڑے کے صدقہ تیرا جھڑکیاں کھا کہاں چھوڑے کے صدقہ تیرا کیا جو دو کرم ہے شہ بتہا مجھ سے نا چیز پہ ہے تیری عنایت کیسی اور کتنی یا رسول اللہ تو نے ہر گام پہ کی ہے میری حمایت کتنی اور کیا بتاؤں تیری رحمت میں ہے وسعت کتنی ایک میں کیا میرے سیاں
حقیقت کتنی مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا واس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا واس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا